اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم امید کرنے کے سارے بھین بھرا ٹھیک ٹھاک ہو سن جتھے حسن حسنے کھیڑنے ہو سن سب تو پہلے اساں مین مقصد ویڈیو بنانے نا سارے بندیاں دوستاں سنگیاں عزت احباب جتنے سارے سنگی دوست پوری دنیا اہل اسلام سارے کی رمضان المبارک اللہ اس رمضان نے صدقہ اساں نے جتنے بھی گناہ ہوئے نا وہ معاف کریں اور رمضان ہے صدقے اساں کی اگر کوئی کسے نال ناراض ہے تو اسی میں ہی ہے گل آخنا کہ اگر اس نہ کار تساں نے کرن نہ لے اسی اونی دستک دیو کیونکہ اس رمضان ہے صدقے وہ سارے جس تساں اندر دلے نے بغض رکھی ہے اسی معاف کری لو ٹھیک ہے یہ رمضان ہے صدقہ بہت پاک و برکت ہے اور کہنا جتنے مسلمان انہاں کی اللہ تعالیٰ میں بھی یہ گل آخنا کہ نماز تراوی نماز روزہ سارا کوئی رکھے ٹھیک ہے یہ مہینہ ہونا عبادت کرنے نا ٹھیک ہے عبادت کرسو جتنی اس نے جو تساں کی زیادہ ثواب ہی ہو سی ٹھیک ہے جتنی تساں عبادت کرسو تو مین مقصد ہی ایسی کہ ویڈیو بنانے نا کہ تساں لوکاں سارے دوستاں بابائی تو ساری یوٹیوب ٹیم کشمیری ولاگ نہیں ساری انہوں نے طرفوں تساں کی رمضان المبارک ہوئے تو اساں یہ آخنے کہ تساں روزے سارے رکھے ٹھیک ہے نماز پڑھے عبادت عبادت کرے تو جڑے بندے تساں نال ناراض نے تساں اس مہینے تو پہلے ہی تساں اج رمضان پہلا روزہ نا الحمدللہ اساں بھی رکھے تو تساں بھی رکھے اسی تساں انہاں کول جی کہ معافی مانگو اگر تساں نے دلے کو جائے تو کچھ بھی وہ نہ تو تساں انہاں کول معافی مانگو اور تساں ٹھیک بھی ہو نا تو انہاں کول معافی مانگو جی تو کوئی بکس کچھ بھی نہ رکھو اس مہینے عبادت شبادت کرے تو اصل کشمیری کی اجازت دیو نیکسٹ ویڈیو نہ انشاءاللہ پھر لبساں اللہ سننے والے